डॉक्टर गोंतर वॉन हैकन्स नीदरलैंड से था। यूनिवर्सिटी ऑफ हाइडलबर्ग में पढ़ाता था और उसने 1977 ईस्वी में इंसानी अज़ा को महफूज बनाने की नई तकनीक ईजाद की। इस अमल को प्लास्टिनेशन कहते हैं। इस अमल में इंसानी जिस्म को मुख्तलिफ परतों में काट कर उस तरह महफूज किया जाता है कि देखने वाले छोटे से छोटे खुलिये को भी खुली आँख से देख सकते हैं। ये मेडिकल साइंस में बड़ा ब्रेक था। इसके ज़रिए मेडिकल के तालिब इल्मों को इंसानी जिस्म की साख्त, एनाटॉमी आसानी से समझाई जा सकती थी। डॉक्टर गोंतर ने बाद अज़ा एम्स्टरडैम में बॉडी वर्ल्ड के नाम से म्यूज़ियम बना दिया। मुझे 18 जुलाई को ये म्यूज़ियम देखने का इत्तेफाक हुआ। मेरी दूसरी बेटी मेडिकल कॉलेज में पढ़ती हैं, मैं उसे भी साथ ले गया। म्यूज़ियम 7 मंजिला है और इसमें 200 लाशों के अज़ा महफूज हैं। म्यूज़ियम के गेट पर बोर्ड लगा है, ये तमाम जिस्म हमें वॉलंटियर्स ने डोनेट किए हैं। ये डोनर्स का इंसानियत पर बहुत बड़ा एहसान है। हम आज इनकी वजह से इंसानी जिस्म को बेहतर अंदाज से समझ पा रहे हैं। खुशी डॉक्टर गोंतर की ज़िंदगी का बड़ा चैलेंज था। वो पूरी ज़िंदगी खुशी की वजूहात तलाश करता रहा, लिहाजा उसने उस म्यूज़ियम का दूसरा नाम खुशी की तलाश रख दिया। डॉक्टर ने म्यूज़ियम में खुशी के तमाम अनासर डिस्कस किए। ये म्यूज़ियम बहरहाल गैर रिवायती और दिलचस्प था। इमारत के मुख्तलिफ लेवल्स पर इंसानी ज़िंदगी के मुख्तलिफ दर्जे और मुख्तलिफ अज़ा के मुख्तलिफ फंक्शंस हैं। पहले हाल में इंसान का दिमाग और नर्वस सिस्टम है। आप डॉक्टर का कमाल देखें, उसने इंसानी जिस्म के तमाम नर्वस रीढ़ की हड्डी समेत खुश्क करके उस पर प्लास्टिक की तह चढ़ाकर फर्श पर कड़े कर दिए हैं। आप अपनी आंखों से सर से लेकर पाँवों के नाखून तक इंसान के तमाम नर्वस देख सकते हैं। उसके बाद इंसानी जिस्म का एक एक फंक्शन खुलता जाता है। हम उठते बैठते और चलते फिरते कैसे हैं, हम चीज़ें कैसे पकड़ते हैं, खून कैसे बनता है और दिल इसे साफ़ करके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में कैसे भिजवाता है। हाजमे का क्या निज़ाम है, दिल के दौरे क्यों पड़ते हैं, इंसानी जोड़ कैसे काम करते हैं और ये ख़राब क्यों होते हैं, इंसान को दर्द क्यों होता है और इससे निजात कैसे हो सकती है, इंसानी याददाश्त के क्या क्या हिस्से हैं और इन्हें कैसे बेहतर बनाया जा सकता है, इंसान अपना तवाज़ुन कैसे बरकरार रखता है, हम ताश क्यों और किस तरह खेलते हैं, म्यूज़िक का इंसान की नफ्सियात पर क्या असर होता है, हम हंसते हैं तो जिस्म के अंदर क्या तब्दीलियाँ आती हैं, एक्सरसाइज के दौरान हमारे दिमाग में क्या बदलता है, हम जब चीज़ों को खींचते या घुमाते हैं तो जिस्म के कौन कौन से उज़लात काम आते हैं, डांस का इंसानी जिस्म पर क्या असर होता है, हमें गुम हो जाने का अंदेशा क्यों पैदा होता है, हमारे बाजू में कितने नर्व्स और उज़लात हैं, टांगों और हाथों की जिल्द में क्या फ़र्क है, जिल्द के किस किस मसाम में खून जाता है और क्या क्या तब्दीली लाता है, और ब्लड प्रेशर क्यों और कैसे होता है और इसे कंट्रोल कैसे किया जा सकता है। मुझे इस म्यूज़ियम में जाकर पता चला पित्ते और मसाने में कैंसर की बड़ी वजह सिगरेट नोशी है। फेफड़ों के कैंसर के बाद ये सिगरेट नोशों में दूसरा बड़ा कैंसर है और इसकी वजह तंबाकू है। तंबाकू के केमिकल खून से होते हुए जब पित्ते और मसाने में जाते हैं तो ये वहाँ कैंसर पैदा कर देते हैं। डॉक्टर गोंतर ने ये इंकिशाफ 1980 ईस्वी की दहाई में किया था। म्यूज़ियम में मुंह से लेकर मकद तक हाजमे का सारा निज़ाम भी है और हाजमे के ये सारे आज़ा असल थे। मुझे पहली मर्तबा मालूम हुआ खुशी का बराह रास्त ताल्लुक़ बड़ी आंत से है। खुशी और कामयाबी या केमिकल सेरोटोनिन 97% बड़ी आंत में पैदा होता है और अगर आपका बाउल ठीक काम नहीं कर रहा, आप कब्ज़ या डायरिया के शिकार हैं तो आप खुश नहीं रह सकेंगे। लिहाजा अगर खुश रहना चाहते हैं तो वॉशरूम का सिस्टम ठीक रखें। ये भी पता चला हम जो खाते हैं वो हम बन जाते हैं। हमें सेहतमंद रहने के लिए 40 किस्म की खुराकें चाहिए और कोई एक ग़िज़ा ये सारे अज्जा पूरे नहीं कर सकती। लिहाजा हमें ऐसी खुराक लेनी चाहिए जिसमें फ्रूट, सब्ज़ियाँ, जैतून का तेल, होल ग्रेन, गोश्त और मछली हो। म्यूज़ियम में बाकायदा अमली तौर पर दिखाया गया
جدید دور کی 3 خوراکوں نے انسان کو کیسے برباد کیا۔ یہ چینی، نمک اور پروسیسڈ غذائیں ہیں۔ شوگر دل کے امراض، ہارٹ اٹیک، بلڈ پریشر، کینسر اور موٹاپا ان خراب غذاؤں سے منسلک ہیں۔ میوزیم میں یہ بھی پتہ چلا، خوشی کا تعلق اچیومنٹس، کامیابی سے ہوتا ہے۔ آپ جب کوئی ٹارگٹ پورا کر لیتے ہیں تو آپ کو خوشی ملتی ہے۔ آپ خوش ہونا چاہتے ہیں تو روزانہ کے ٹارگٹ اچیو کیا کریں، آپ کو خوشی مل جائے گی۔ تاہم آپ کے ٹارگٹس مثبت ہونے چاہیے، کیونکہ منفی ٹارگٹ کے بعد انسان گلٹ، احساس گناہ کا شکار ہو جاتا ہے، اور گلٹ خوشی کو نگل جاتا ہے۔ یہ بڑی دیر تک انسان کے ذہن میں بھی رہتا ہے۔ میوزیم میں دعویٰ کیا گیا فخر، شکر اور قہقہا انسان کے اندر خوشی پیدا کرتے ہیں، اور ان کا اثر بڑی دیر تک قائم رہتا ہے۔ ڈاکٹر گونتر کا دعویٰ تھا، آپ اگر فخر، شکر اور قہقہے کو روزانہ 3 مرتبہ دہرا لیں تو آپ خوش رہنا سیکھ جائیں گے۔ ڈاکٹر نے انکشاف کیا، سٹریس انسان کا دشمن کے بجائے محسن ہے۔ ہم جب سٹریس میں آتے ہیں تو پورا جسم الرٹ ہو جاتا ہے، اس میں انرجی آ جاتی ہے۔ سٹریس انسان کی یادداشت بھی بڑھاتا ہے، اس کے دفاعی نظام کو بھی بہتر بناتا ہے، مشکلوں سے نکلنے کا حوصلہ بھی دیتا ہے، اور اس کی پیداواری صلاحیت میں بھی اضافہ کرتا ہے۔ لہٰذا دنیا کے تمام کامیاب لوگ زندگی میں کبھی نہ کبھی سٹریس کے خوفناک فیز سے گزرتے ہیں۔ اگر آپ کو سٹریس نہیں ہوگا تو پھر آپ کی زندگی میں کوئی موٹیویشن نہیں ہوگی۔ آپ کی زندگی بور، سست اور ڈپریشن سے بھرپور ہوگی۔ ڈاکٹر گونتر کے مطابق قدرت نے انسان کی کامیابیاں سمیٹنے کے سسٹم میں بریک نہیں لگائی، چنانچہ یہ جب کسی دنیاوی کامیابی کی طرف دوڑتا ہے تو پھر دوڑتا ہی چلا جاتا ہے۔ یہ رک نہیں پاتا، اور یہ اس کی زندگی کا سب سے بڑا المیہ ہے۔ لہٰذا انسان کو آگے بڑھنے سے قبل سب سے پہلے انف کا فیصلہ کرنا چاہیے۔ آپ جس دن یہ فیصلہ کر لیتے ہیں اس دن آپ خوشی کی طرف چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ ڈاکٹر گونتر کی ریسرچ کے مطابق انسان کے اندر خوشی کے عناصر اچیومنٹ سے پیدا ہوتے ہیں، اور اچیومنٹ کسی نہ کسی ریوارڈ سے منسلک ہوتی ہیں۔ آپ ریس جیتتے ہیں تو آپ کو میڈل یا کیش پرائز ملتا ہے، یہ آپ کا ریوارڈ ہے۔ یہ جب تک آپ کو ملتا رہے گا آپ اس وقت تک بھاگتے رہیں گے، کیونکہ ریوارڈ آپ کے دماغ میں خوشی اور فخر کے کیمیکل پیدا کرتا ہے۔ خوشی اور فخر کے یہ کیمیکل انسان کو شراب، سگریٹ، چرس، ہیروئن اور ڈرگس سے بھی ملتے ہیں۔ ڈرگس کے کیمیکل اصل کیمیکل سے 10 گنا ہوتے ہیں، چنانچہ یہ زیادہ تر لوگ اصل کامیابی کے بجائے ڈرگس کی لت میں مبتلا ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہیں شروع میں اس میں خوشی اور فخر ملتا ہے، اور چند ہفتوں کے بعد اگلی خوراک یا زیادہ سے زیادہ خوراک ان کا ریوارڈ بن جاتی ہے، اور یوں یہ گٹ گٹ کر مر جاتے ہیں۔ ڈاکٹر گونتر کے مطابق ہماری زندگی ریوارڈز کے گرد گھومتی ہے۔ ہم اگر یہ قدرتی طریقے سے حاصل کر لیں تو ہم دنیا میں کامیاب ہو جاتے ہیں، ورنہ دوسری صورت میں ہم ذلیل ہو کر رہ جاتے ہیں۔ ڈاکٹر گونتر نے انکشاف کیا، خوشی کے 50% حصے کا انحصار ہماری ڈی این اے پر ہے۔ ہم میں سے کچھ لوگ خوشی کی ڈی این اے کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں، انہیں خوش ہونے کے لیے کسی اضافی کوشش کی ضرورت نہیں ہوتی۔ خوشی کا 40% حصہ ہماری سوچوں سے جنم لیتا ہے۔ ہم زندگی کو کس زاویے سے دیکھ رہے ہیں اور ہماری دماغی صورتحال کیا ہے، یہ سب مل کر ہماری خوشی کا فیصلہ کرتی ہیں۔ جبکہ ہماری خوشی میں حالات کا تعلق صرف 10% ہوتا ہے۔ مہنگائی میں کمی، خوشگوار موسم، اچھے دوست، اچھی حکومت، موٹیویشنل تقریب، ملک میں امن اور اچھی فلموں کا ہماری خوشی میں صرف 10% حصہ ہوتا ہے۔ لہٰذا جن لوگوں کی سوچ مثبت ہوتی ہے یا وہ خوشی کا ڈی این اے لے کر پیدا ہوتے ہیں، وہ جنگوں، سیلابوں،
جنگلوں وباؤں سے بے روزگاری اور انتہائی درجے کی مہنگائی میں بھی خوش رہتے ہیں۔ ان پر بیرونی حالات اثر نہیں کرتے۔ اس کا دعویٰ تھا، ہم اپنی ڈی این اے نہیں بدل سکتے۔ اگر قدرت نے ہمیں غمگین ڈی این اے دے کر دنیا میں بھیجا ہے تو ہم کسی بھی موسم اور کسی بھی کامیابی کے بعد خوش نہیں ہو سکیں گے۔ تاہم انسان اپنے دماغ پر کام کر کے خود کو 40% تک خوش رکھ سکتا ہے۔ قدرت کے اس راز سے زیادہ تر اداس اور غمزدہ لوگ واقف نہیں ہیں، چنانچہ یہ دماغ کو گھٹن میں دھکیل کر رہی صحیح کسر بھی پوری کر دیتے ہیں اور ساغر صدیقی بن کر 46 سال کی عمر میں فٹ پاتھ پر فوت ہو جاتے ہیں، یا سعادت حسن منٹو کی طرح خود کو شراب میں ڈبو کر صرف 43 سال کی عمر میں دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ کاش سعادت حسن منٹو اور ساغر صدیقی ڈاکٹر گونتر سے ملے ہوتے یا انہوں نے یہ میوزیم دیکھا ہوتا تو شاید آج ان کی کہانی مختلف ہوتی۔ بہرحال یہ میوزیم کمال ہے۔